شرب العلمین وسلط وسلم سید اولمرسلین ولا علی و اصحب ہی اجمعین ومن الى طبیسین باغ نادرین خیر مختلف ہے آپ کا عظمت عما کے اس پروگرام میں ناظرین کتب حدیث میں جن لوگوں نے اپنی اپنی تصنیفات چھوڑی تو ہر ایک مصنف نے الگ انداز سے کتب احادیث کو ترتیب دیا اور ہر ایک آدمی نے اپنے طور پر اس بات کی کوشش کی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ایک تو محفوظ رہیں پھر صحیح سند اور معتبر رجالِ حدیث کے ذریعے سے محفوظ ہوں اور دوسرے یہ کہ ان تک پہنچنے کے لیے ان پر عمل کرنے کے لیے کسی آدمی کو دشواری اور پریشانی نہ ہو کتب حدیث میں جس طرح سے مسانید کا ایک سلسلہ ہے سنن کا ایک سلسلہ ہے جوامے کا ایک سلسلہ ہے اجزاء کا ایک سلسلہ ہے معاجم کا ایک سلسلہ ہے مستدرکات کا ایک سلسلہ ہے اسی طرح سے ایک سلسلہ مصنفات کا بھی ہے اور اس بارے میں دو کتابیں بہت مشہور ہیں ایک مصنف عبد الرزاق اور ایک مصنف ابن ابی شیبہ مصنف عبد الرزاق ابھی کچھ زمانے پہلے تک قلمی مسودوں کی صورت میں یہاں وہاں پرانے کتب خانوں میں ترکیہ میں جرمنی میں یورپ میں متعدد جگہ پر محفوظ تھی الحمدللہ آج ہمارے سامنے اس کا مکمل مجموعہ تحقیق کے بعد چھپ چکا ہے اور آج اس سے استفادہ کرنا بہت آسان ہے مصنف عبدالرزاق ایک بہترین اور عمدہ کتاب ہے اور سب سے بڑی بات اس میں جو دیگر حدیث کی کتابوں میں نہیں پائی جاتی وہ ہے بڑے پیمانے پر صحابہ کرام تابعین ازام اور تبا تابعین کے فتاوہ جات ہر ایک مسئلے میں امام عبدالرزاق بن حمام نے اپنی اس بیش قیمت کتاب میں ابواب فقہیہ پر اس کتاب کو ترتیب دے کر ہر ایک باپ کے تحت صحابہ تابعین اور طباء تابعین کے آثار اپنی سند سے پیش فرمائے احادیث کے معانی اور مطالب کو سمجھنا اور ان سے نکالے ہوئے مسائل کو جانچنا اور پرکھنا اور یہ دیکھنا کہ اس حدیث کے ظاہری مفہوم کے مطابق سلف میں کس کس نے فتویٰ دیا اور اس کے باطنی مفہوم یا یوں کہیے کہ اس کے برخلاف سلف میں کس کس نے فتویٰ دیا سند کے ساتھ اس بات کو پیش کرتے ہیں امام عبد الرزاق بن حمام رحمۃ اللہ علیہم اجمعین ابو بکر عبد الرزاق بن حمام بن نافع ابو بکر آپ کی کنیت ہے نام عبدالرزاق ہے والد کا نام ہمام ہے اور دادا کا نام نافع ہے آپ کی نسبت ہمیری سنعانی اور یمنی مشہور ہے اور یہ ہمیری کی جو نسبت ہے یہ نسبت ولا ہے آپ کی ولادت یمن کے مشہور شہر صنع میں ایک سو چھبیس ہجری میں ہوئی اس زمانے کے مذاق کے اعتبار سے بچپن میں اپنے مقامی علماء سے علم حاصل کیا بچپن ہی سے آپ کو حدیث رسول اور علم دین کی طرف رغبت تھی لہٰذا جیسے ہی سن شعور کو پہنچے تو حدیث کے مشہور حافظین اور معتبر اساتذہ کی خدمت میں حاضری دی احادیث لکھی اور جب آپ کو خوب مہارت ہو گئی تو آپ نے ایک مجموعہ احادیث کا تیار کیا جس کا نام مصنف الرزاق رکھا آپ کے مشہور اساتذہ جن سے آپ نے احادیث حاصل کیں اور تحقیق حدیث میں جن کے سامنے دانو تلمستہ کیا ان میں کبار ام فن حدیث مثلاً ابن جریج امام اوزائی سفیان سوری سفیان بن وائنا عبداللہ بن ابی صبرہ امام مالک معتمر بن سلیمان مابربن راشد ازدی اور حسین بن بشر واسطی اور اپنے اعزدہ و متعلقین میں ان کے والد حمام اور چچا وحب اور دوسرے علماء اور مشایخ سے انہوں نے علم حدیث میں مہارت حاصل کی ان کے اساتذہ کی تعداد بہت ہے اور فہرست بہت طویل ہے ظاہر ہے کہ ہم آپ کے سامنے وہ تمام نام نہیں لے سکتے اور گنوانے سے کوئی زیادہ فائدہ بھی نہیں مشہور ایمہ کرام کا نام ہم نے آپ کے سامنے لے دیا ہے اگر ہم امام الرزاق بن حمام کے تلامزہ کو دیکھیں تو سب سے پہلی بات تو یہ یاد رکھیں کہ آپ کے مشہور اساتذہ میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے آپ سے علم حاصل کیا اور آپ کی شاگردگی بھی اٹھائی مثلا ابن وینا معتمر بن سلیمان اور آپ کے معاصرین اور اقنان میں ابو اسامہ حماد بن سلمہ اور وقی یہ وہ لوگ ہیں جو حدیث کے فن میں ناقد حدیث اور حدیث اور رجالِ حدیث میں نہایت مہارت رکھتے تھے انہی میں ایک نام امام احمد ابن حنبل اسحاق ابن راہوی علی بن مدینی محمد بن یاہیٰ زہلی اور یاہیا ابن معین اور دوسرے مشہور لوگ شامل ہیں حضرت امام عبد الرزاق ابن حمام رحمت اللہ علیہ کے سلسلے میں سوان نگاروں نے اس بات کی زیادہ معلومات فراہم نہیں کی ہے کہ آپ نے علم حدیث کے حصول کے لیے کہاں کہاں کا سفر کیا اور کس طرح یہ ایام گزارے لیکن جب ہم ان کے اساتذہ کی فہرست دیکھتے ہیں تو ہم کو لگتا ہے کہ انہوں نے حدیث صرف یمن کے لوگوں سے نہیں حجاز کے لوگوں سے نہیں عراق کوفہ اور بسرہ کے لوگوں سے نہیں بغداد اور خوراسان کے لوگوں سے نہیں بلکہ اس زمانے کے عالم اسلام میں جو جو مشہور مراکز حدیث تھے ان تمام جگہوں کے مشہور محدثین سے علم حدیث حاصل کیا جس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے علم حدیث کے لیے مسلسل سفر کیا اور اس سلسلے میں پوری تندہی سے کام لیا ویسے حضرت امام عبدالرضاق ابن حمام چونکہ تجارت پیشہ تھے شام مکہ مدینہ ان جگہوں کا اکثر ان کا سفر رہتا تھا لیکن یہ سفر تجارت کی غرض سے رہتا تھا لیکن وہ اپنی ذمہ داری حدیث رسول کے تعلق سے بھولتے نہیں تھے سفر تجارت کے لیے کرتے تھے جو بھی محدثین کرام وہاں ملتے تھے ان کی خدمت میں جا کر ان کی درسگاہ میں حاضر ہو کر علم حدیث حاصل کرتے تھے ان کے فضل و کمال اور علمی عظمت کا اعتراف ان کے معاصرین ان کے تلامزہ یہاں تک کہ ان کے اساتذہ بھی کرتے ہیں بلکہ بعض لوگوں نے تو یہ لکھا ہے کہ ان سے علم حاصل کرنے کے لیے جس کسرت سے لوگ ان کے پاس آتے تھے تاریخ اسلام میں ان کی ذات کے علاوہ صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے کہ جن کے پاس دور دراز سے لوگ سفر کر کے علم دین اور اسلام کی تعلیمات حاصل کرنے کے لیے تشریف لاتے تھے مورخ یافعی نے لکھا ہے المرتحل الیہ من الافاق یعنی وہ ایسی ذات گرامی تھی کہ تمام اطراف سے ان کے پاس لوگ اپنی اپنی سواریوں پر آتے تھے اور اس کا تانتا بنا رہتا تھا علام مذاہبی و حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ ان کو مخزن علم قرار دیتے ہیں ایک مرتبہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا ان سے زیادہ بہتر اور برتر محدث کا آپ کو علم ہے فرمایا نہیں ان کے معاصر حشام کو اعتراف تھا کہ ہم لوگوں میں سب سے زیادہ صاحب علم حدیث عبد الرزاق ہے ابراہیم بن عباد دیری کا بیان ہے کہ عبد الرزاق کو سترہ ہزار حدیثیں زبانی یاد تھیں حشام بن یوسف فرماتے ہیں ہم لوگوں میں سب سے بہتر حافظہ ان کا تھا ان کی ثقاحت پر علماء کا اتفاق ہے اللہ مذاہبی فرماتے بے شمار حدیث نے ان کو شکاء و متکن کہا ہے امام ابو حاتم راضی فرماتے ہیں عبد الرزاق کی حدیثیں لکھے جانے اور احتجاج کے لائق ہیں امام ابو ذرا فرماتے ہیں کہ ان کی حدیثیں ثابت اور معتبر ہیں ابن حبان یعقوب بن شیبہ عاجر اجلی اور بزار وغیرہ نے ان کی توثیق کی ہے اور زہلی وغیرہ نے ان کو احادیث کے معاملے میں بڑا بیدار مغز قرار دیا ہے امام احمد سے بن کے شاگردوں میں ان کے اور برسانی کے بارے میں پوچھا گیا تو فرمایا عبدالرزاق زیادہ ثقہ اور معتبر ہے اسی طرح سے اکابر علماء حدیث اور اکابل ماہرین اسماع رجال اور ناقدین حدیث نے ان کی ثقاحت امامت اور ان کے معتبر ہونے کی نہ صرف شہادت دی ہے بلکہ بڑی تعریف کی ہے امام عبد الرزاق زبان کے ماہر تھے قبیلہ حمیر سے ان کا ولا کا تعلق تھا یمن کا علاقہ ان کے ذات بوم ہے اس وجہ سے علم و ادب اور شعر و سخن سے بڑا دلچسپی رکھتے تھے خود بھی شعر کہتے تھے بعض حضرات نے ان کا ایک شعر نقل کیا ہے فضا کا زمان لعبنا بھی وہ زمان بنا یل کہ ایک وہ وقت تھا جب ہم زمانے سے کھیلتے تھے اس کے ساتھ کھلواڑ کرتے تھے آج یہ وقت آیا ہے کہ زمانہ ہمارے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے آپ کی وفات سن پچیاسی میں جب کہ آپ کے ہوش و حواس بجا نہیں تھے دو سو گیارہ میں پچاسی سال کی عمر تھی اور دو سو گیارہ ہجری سال تھا ابن سعد کے بیان کے مطابق مہینہ شوال کا تھا آپ کی تصنیفات میں کئی کتابیں مشہور ہیں مگر ان میں اکثر معدوم اور نایاب ہیں زمانہ کے دست برد سے بچ نہیں سکی اور محفوظ نہیں رہ سکی ان کی یہ کتاب جامع عبدالرزاق یا سنن عبد الرزاق کے نام سے مشہور تھی اور تذکرہ نگاروں نے اس کو لکھا ہے آج وہ نہیں پائی جاتی لیکن اس میں مذکور احادیث کتب ستہ میں اور دیگر حدیث کے مجموعوں میں نقل کی گئی ہے جس سے یہ لگتا ہے کہ اگرچہ کتاب تو نہیں رہی لیکن اس میں مذکور حدیثوں کو اللہ رب العزت نے ضائع ہونے سے بچا لیا اور محدثین کرام نے ان سے مروی احادیث کو اپنے اپنے مجموعہ میں لکھا ایک کتاب آپ نے فقہ کے متعلق بھی کتاب السنن فی الفقہ کے نام سے لکھی اسی طرح سے ایک کتاب آپ نے کتاب المغازی اور ایک کتاب تفسیر میں اور اکثر پرانے مفسرین حضرت امام عبدالرزاق سے قرآن شریف کی آیات کی تفسیر میں اسی کتاب کا حوالہ دیتے ہیں لیکن ان کی سب سے مشہور کتاب عظیم کتاب جس نے ان کو زندہ رکھا اور جو ان کے نام سے مشہور ہوئی اور دنیا والے آج تک جس سے استفادہ کرتے ہیں وہ ان کی کتاب ہے مصنف عبد الرزاق مصنف عبد الرزاق کو آپ نے فقہی عناوین پر مرتب فرمایا اور مصنف کے جو مجموعے ہیں مصنف ابن عبی شہبہ وغیرہ تو سب سے زیادہ مشہور مصنف عبد الرزاق مانی جاتی ہے اور قدامت کے لحاظ سے مصنف ابن عبی شہبہ پر فوقیت رکھتی ہے شاہ ولی اللہ محدث ظہروی رحمۃ اللہ علیہ نے مصنف عبد الرزاق کا تیسرے طبقۂ کتب حدیث میں اس کا ذکر فرمایا ہے اکثر اچھا روایتیں اس کی سلاسی ہیں اور آج کل یہ شائع ہو چکی ہے جس طرح سے بڑے لوگوں کے ساتھ کچھ مسئلے بھی لگے رہتے ہیں اسی طرح سے امام عبدالرزاق بن حمام کے ساتھ کچھ اعتراضات پہلے سے ہوتے چلے آئے ہیں ان میں ایک اعتراض یہ بھی ہے کہ وہ شیعہ ہیں اور تشیوں کی طرف ان کا میلان شدید ہے لیکن یہ باتیں جب تحقیق کی جاتی ہے تو صحیح ثابت نہیں ہوتی کیوں اس لیے کہ ان کا اپنا خود بیان ہے مجھے کبھی اس بات پر شرح صدر نہیں ہوا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شیخین سے افضل قرار دوں سلمہ بن شبیب ان کا ایک قول نقل کرتے ہیں کہ حضرت بکر عمر فاروق اور عثمان پر خدا کی رحمت ہو جس شخص کے دل میں ان بزرگوں کی محبت نہ ہو وہ مومن نہیں اور مجھ کو اپنے اعمال میں سب سے زیادہ بھروسہ ان حضرات کی محبت ہی کا ہے الازہر فرماتے ہیں کہ عبدالرزاق نے بتایا کہ وہ شیخین کی تفضیل کے قائل تھے اور کہتے تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات ثابت ہے کہ وہ اپنے آپ کو شیخین سے افضل و بہتر کہنے سے منع کرتے تھے اب اگر کوئی آدمی حضرت علی سے محبت رکھتا ہے ان سے عقیدت رکھتا ہے تو یہ کس طرح گوارہ کرے گا کہ جس کو خود حضرت امیر افضل مانے وہ حضرت امیر کے برخلاف ان کی مخالفت کر کے کسی اور کو افضل قرار دے تو یہ کیسی عقیدت اور محبت ہوگی کہ ان کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے حضرت علی اور اہل بیت کے گرویدہ اور حضرات بھی گزرے ہیں صرف یہی نہیں تو ان کو محبت حضرت علی اور اہل بیت سے یقیناً تھی لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ صاحبین یا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ برا کہتے ہوں ان پر تنقید کرتے ہوں یا ان سے افضل قرار دیتے ہوں حضرت علی کو یہ بات ہرگز ان سے ثابت نہیں ہے بلکہ اس کے برخلاف ثابت ہے لہذا ان کے اوپر یہ الزام کہ وہ شیعہ تھے درست نہیں ہے پھر آج کل کے زمانے میں شیعت رافضیت اور رافضی بھی تبرائی قسم کے حاقدین اسلام اور منفرین صحابہ اس شیعت میں اور اس شیعت میں جو دور اول میں محبت علی یا اظہار محبت علی کا نام شیعت تھا زمین آسمان سے بڑا فرق پایا جاتا تو وہ شیعہ اگر کسی نے لکھا تو اس معنی میں نہیں جس معنی میں آج کل شیعت پائی جاتی ہے یا آج کل کے لوگوں کو شیعت کہا جاتا ہے جو رافضی ہیں تبرائی ہیں صحابہ کرام پر زبان تان دراز کرتے ہیں اور خاص طور سے صاحبین کو الزام تراشیوں سے یاد کرتے ہیں ایک اور الزام آپ کے اوپر اس بات کا لگایا جاتا ہے کہ جب ان کی عمر زیادہ ہو گئی تو ان کی عقل میں اور نظر میں دونوں میں فرق پڑ گیا تھا لیکن یہ الزام کوئی بڑا الزام نہیں صلف میں اکثر لوگ ایسے گزرے کہ عمر زیادہ ہو جانے کی وجہ سے ان کا حافظہ کمزور ہو گیا لیکن جن لوگوں نے ان سے احادیث اس وقت سے پہلے حافظے میں تغیر آنے سے پہلے نظر میں فرق پڑنے سے پہلے جن لوگوں نے ان سے احادیث حاصل کی یقیناً ان کا حاصل کرنا ان کی شاگردی اور ان سے روایت کی گئی احادیث سب صحیح درست اور بہتر ہیں اور اس پر الزام لگانا یا اس میں شکوک و شبہات پیدا کرنا ان میں سے کوئی چیز بھی درست نہیں ہے اللہ رب العزت ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے ائمہ کرام کو اللہ رب العزت دین اسلام کے لیے اور رسول اکرم کی احادیث کی حفاظت کے لیے جو جو خدمات انہوں نے انجام دیں پروردگار اس کا بہتر سے بہتر بدلہ عطا فرمائے اور ہمارے دلوں میں ان کی محبت ہمیشہ باقی رکھے پھر ملتے ہیں ناظرین اگلے ایپیسوڈ میں تب تک کے لیے دیجیے اجازت رکھیے اپنا خیال اور دیکھتے رہیے عظمت عیمہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں